اصل مسئلہ یہ ہے کہ مجھے کانوں کی تکلیف ہے تو پراپر سو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. آج یہ بھی شرکت کر رہے ہیں اور یہ بہت مشہور سماجی شخصیت ہیں اور انہوں نے کافی رفاعی کام بھی کیے ہیں. جی اور بہت بہت شکریہ جی. ماشاء اللہ یہ جانی پہچانی ہے. جی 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 پاکستان ڈے پر ملاقات ہوئی ہے. پاکستان ماشاء اللہ پاکستان. اور اس میں روکنا چاہوں گا آپ کو, پاکستان کا یوم پاکستان منایا جا رہا ہے جی, تو آج آپ پاکستان ڈے میں شرکت کر رہے ہیں, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی بہت اچھا پروگرام ہے اور ماشاء اللہ کافی لوگ آئے ہیں. پچھلے سال کرونا کی وجہ سے لوگ حصہ نہیں لے سکے, لیکن اس سال بہت بڑی تعداد میں آ رہے ہیں لوگ اور بچوں کو بھی ساتھ لے آ رہے ہیں. بچوں کو دکھانے کے لیے ہمارے جب ہمارا ملک بنا تھا 14 اگست, تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو نئی جنریشن ہے تیسری یا چوتھی ان کو بھی ہم ان کے ساتھ ان کو ہماری جو ان کے ملک کے بارے میں جو پروگرامس ہیں ان کے حصہ لینا چاہیے. تھوڑا سا تعارف کراؤں گا کہ ڈاکٹر شبیر احمد صاحب جو ہیں پاکستان میں واحد پاکستانی ڈاکٹر ہیں, ایسے ہی ہیں جی, اور انہوں نے بہت خدمات ہیں یہاں پہ انجام دی ہیں. اور حتیٰ کہ میں نے بھی اپنا ڈاکٹر دور تھا لیکن وہ چینج کر کے میں ان کے پاس آیا ہوں, کیونکہ میں نے کافی عرصے سے جانتا بھی ہوں. تو بہت خوشی ہوئی آپ سے جی, آپ کا بہت شکریہ آپ نے. اچھا یہ تنویر احمد صاحب جو ہیں یہ فیس بک پہ تو بڑے ایکٹیو رہتے ہیں, روز ان کی تصویر آتی ہے اور روز کامنٹس ہوتے ہیں اور نئے نئے ٹاپکس میں یہ باتیں کرتے ہیں. میں چاہ رہا تھا کہ ان سے پہلے ملوں پھر اس کے بعد میں ان سے ٹائم لوں اور ان کی ویڈیو بھی بناؤں, لیکن فی الحال چونکہ آج پاکستان میں ڈے منایا جا رہا ہے یوم پاکستان کی تقریب ہے, چونکہ تنویر احمد صاحب جو ہیں انہوں نے سوشل ایکٹیویٹی کافی حصہ لیا, پولیٹکس میں بھی حصہ لیا, اس کے علاوہ یہاں پہ کونسل بھی رہ چکے ہیں کوپنہیگن میں, انہوں نے بہت کام کیا اور کمون کے اس میں شعبے میں بھی کام کیا. کام ان کے بہت ہیں, وہ ظاہر ہے جب ان کی ویڈیو بنائی جائیں گے اس میں بتایا جائے گا. آج چونکہ یوم پاکستان منایا جا رہا ہے پاکستان ڈے, اس کے حوالے سے آپ کچھ کہیں گے تنویر؟ جی میں بھی تمام پاکستانی کمیونٹی کو میری طرف سے یوم آزادی مبارک ہو. یہ دن ہمارے لیے بہت اہم دن ہے اور اس دن ہمیں جو ہمارے ہم وطنوں نے قربانیاں دی ہیں ان کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. تو خاص کر ہمیں اپنی جو نوجوان نسل ہے ہمیں انہیں بتانا چاہیے کہ یہ دن ہمارے لیے کتنا اہم دن ہے. تو میری طرف سے دوبارہ پاکستانی کمیونٹی کو مبارک ہو. بہت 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 شکریہ تنویر احمد صاحب, بعد میں آپ سے بات ہوگی, آپ کو جو ہے میں میسج بھجواؤں گا اور اس کے بعد آپ کی ویڈیو بھی بنائیں گے جب آپ آ رہے ہوں. بہت شکریہ جی. یہ ہمارے ایک عالم نے سیاست کی, اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے, ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم بھی ٹھیک اپنے آپ کو کریں اور پاکستان زندہ باد.